سورہ مائدہ آیت نمبر 64، بل یداہ مبسوطتان، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہودی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ بند ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ تو کشادہ ہیں، کھلے ہوئے ہیں۔ تو کیا تعویل کی گئی؟ یہ ہاتھوں سے مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ کا رزق، حقیقی ہاتھ مراد نہیں ہے۔ ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ ہاتھوں سے مراد حقیقی ہاتھ ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاتھ کیسے ہیں ہم کیفیت نہ ہم نے جانتے ہیں نہ ہم بیان کر سکتے ہیں، لیکن ہم تشبیہ بھی نہیں دیں گے، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ انسانوں کی طرح کے ہیں، ہم کہیں گے اللہ کے ہاتھ ویسے ہیں جیسے اللہ کے لائق ہیں، جیسے وہ عظیم ہے ایسے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ بھی عظیم ہیں، ان کی کیفیت نہ ہم جانتے ہیں نہ ہم تصور کر سکتے ہیں نہ ہم سوچ سکتے ہیں کہ کیسے ہیں۔